میں حکیم عبداللہ۔ آپ میرا فیس بک اور یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج آپ کے سامنے اذخر مکی، جس کو عرف عام میں کھوی کہتے ہیں، یہ ایک ریگستانی گھاس ہے جو عموماً ریگستان میں پایا جاتا ہے۔ ہمارے ہاں اس کی جو جڑ ہوتی ہے اس کو عموماً ایئر کولر میں ڈالا جاتا ہے، جس کو خس کہتے ہیں۔ اس میں خوشبو، اس کو ہاتھ سے مسلا جائے، اس کو ہاتھ سے ایسے مسلا جائے تو خوشبو آتی ہے۔ اور اس کی جڑ کو اس لیے ایئر کولر میں ڈال کر پانی میں چلایا جاتا ہے تاکہ پانی کے ساتھ ساتھ جو ہوا ہے اس میں سے بھی خوشبو آئے۔ اس کے فائدے، اس کا استعمال، یہ اس کا مزاج گرم اور خشک دوسرے درجے میں ہے۔ یہ جتنی جسم میں غلیظ اخلاط ہیں اس کو پکا کر اس کا کام ہے نکالنا۔ اور اس کے علاوہ یہ محلل اورام ہے، یعنی کہ جسم میں جتنی ورم سوزش ہے اس کو زائل کرنا اس کا کام ہے۔ اس کے علاوہ مفتت سدت، یعنی کہ سدے جتنے بھی جسم میں سدے پڑ گئے ہیں اس کو کھولنا اس کا کام ہے۔ اس کے علاوہ کاسر ریاح ہے، ری کو خارج کرتا ہے، دافع تشنج کو ختم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ مدر بول ہے، اس کے استعمال سے پیشاب کھل کر آتا ہے، جس سے پیشاب کی گرمی، جسم کی گرمی اور مثانے یا گردے میں جو ریت وغیرہ ہے اس کا اخراج ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ مدر حیض ہے، وہ عورتیں جن کو حیض کی کمی، حیض کھل کر نہیں آتا، وہ استعمال کریں، انشاءاللہ اس کے استعمال سے ان کو یہ تکلیف دور ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ مقوی معدہ ہے، معدے کو طاقت دیتا ہے۔ کبھی وہ سرد مزاج افراد جن کو یہ بیماری ہے، فالج، لکوہ، راشا، اس کو استعمال کرنے سے فائدہ ہوتا ہے۔ نسیان، دماغی امراض ہے یعنی کہ بھول جانا، اس کے استعمال سے یہ مرض میں بھی فائدہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ تپ بلغمی، یعنی کہ وہ بخار جو بلغم کی وجہ سے، نزلہ زکام کی وجہ سے ہوتا ہے، اس میں یہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ اس کو دودھ میں پکا کر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ خسرہ میں اس کو دھونی دی جاتی ہے۔ مریض کو چارپائی پر بٹھا کر نیچے کوئلوں پر کھوی کے دو دانے ڈال کر اس سے جو دھواں نکلتا ہے اس دھوئیں سے یہ خسرے کا علاج کیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ کھانسی اور دمہ میں بھی مفید ہے۔ یہ تھی اس کے خواص۔
جو آپ کو میں نے بتانے تھے۔ ہم روزانہ کوشش ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی چیز آپ بھائیوں کے لیے لے کر آئیں تاکہ آپ مستفیض ہو سکیں۔ آخر میں آپ سے التماس ہے کہ آپ میرا فیس بک اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو دبائیں اور میرا فیس بک پیج فالو کریں اور شیئر کریں تاکہ اور لوگوں کو بھی فائدہ ہو اور آپ کو بھی ویڈیو روزانہ ملے اور آپ اور لوگوں کا فائدہ ہو شیئر کرنے سے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو اور تمام مسلمانوں کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ میرا فون نمبر ہے 0340 42 991۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔